बात कर रहे हैं। पकौड़ा जो यहाँ से इलाज कराने भागा था वो अपनी मेडिकल रिपोर्ट्स पेश करे। आज तक वो अपनी मेडिकल रिपोर्ट्स नहीं पेश कर सके अदालत के अंदर। अदालत को बता ही नहीं सके कि वो कौन सा इलाज है जिसके लिए खसूसी तौर पे जो है वो यहाँ से इजाजत लेके गए थे। लिहाजा हम ये समझते हैं कि ये लोग जो सुबह शाम खुद जो है अवाम से झूठ बोल बोल के अवाम को झूठी तसल्लियां देने की कोशिश कर रहे हैं, ये बुरी तरह नाकाम हो चुके हैं। ये अवाम को किसी किस्म का कोई रिलीफ नहीं दे सकते। इनके पास सिर्फ एक ही फार्मूला है जिससे चोरों और डाकुओं को रिलीफ दिया जा सकता है, जिस तरह इनके अपने पूरे खानदान के जो है केसेस माफ हो गए। आज पीपल्स पार्टी कहती है कि जी हमारी हुकूमत नहीं, नून लीग वाले कहते हैं जी हमारी हुकूमत नहीं। हमें पहले ही पता है कि ये आपकी हुकूमत नहीं, ये सिर्फ डाकुओं और चोरों का टोला है जो इक़्तिदार पे काबिज है पिछले 10 माह से। मैं पहले भी कई बार आपके सामने ये चीज जो है अदलिया को, इदारों को बावर करा चुका हूं कि इमरान खान साहब पे जब 3 नवंबर को हमला हुआ उससे पहले ही खान साहब इस चीज की वार्निंग दे चुके थे। जो इतलात उनको मिल रही थी कि किस तरह से आला ओहदों पे बैठे लोग उनके खिलाफ कत्ल की साजिश बना रहे हैं। और उस 3 नवंबर के हमले के बाद आपने देखा कि किस तरह से तहकीकात के ऊपर असरअंदाज होने की कोशिश की गई, एक मखसूस बयानिया बनाने की कोशिश की गई जिसे फोरेंसिक, पॉलीग्राफिक रिपोर्ट्स और जो क्राइम सीन रिपोर्ट्स और जो सर्च रिपोर्ट्स थी उन्होंने उस झूठे बयानिए को यकसर मुस्तरद कर दिया था। और निगरान हुकूमत आने के बाद हमने ये अदलिया को भी ये बावर करवाया था और ये वार्न किया था कि हमें खदशा है कि ये जो टोला इक़्तिदार पे बैठा है इनकी एक हिस्ट्री है, एक रवायत है कि ये वारदात डालने के बाद शवाहिद को गायब करने में, गवाहों को मरवाने में, तहकीकाती अफसरान को मरवाने में महारत रखता है। इनका तरीका वारदात ही है और हमें खदशा था जो सच साबित हुआ। एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट के पास जो इमरान खान साहब के कत्ल हमले की जो जीआईटी की रिपोर्ट्स थी वो कल जब अदालत ने जब तलब किया रिकॉर्ड तो बताया गया कि जी वो सारा रिकॉर्ड ही गायब हो गया। और सिर्फ इमरान खान साहब के पर होने वाले हमले की जीआईटी की तमाम रिकॉर्ड ही नहीं बल्कि एंटी करप्शन जो नून लीग के एमएनए चौधरी अशरफ और बाकियों के ऊपर जितनी वो तहकीकात थी, रिपोर्ट थी, सारी जो इन्वेस्टिगेशन थी वो सारा रिकॉर्ड जो है वो गायब कर दिया गया है। और अब मामले पे मिट्टी डालने के लिए एक इदारती जो है इंटरनल एक इंक्वायरी जो है लॉन्च की गई है जिसे हम समझते हैं वो सिर्फ आंखों में धूल झोंकने के लिए सारा ये ड्रामा किया जा रहा है। हम जानते हैं कि किन्होंने रिकॉर्ड गायब किया। में गवाहों को गायब करने में तहकीकात है। हम अदलिया से इस्तदा करते हैं कि वो इस मामले का सख्ती से नोटिस ले। तीसरा एक अहम मामला आपके सामने है। ये तकरीबन 1 माह होने से जायद हो गया, एक माह से ज्यादा अरसा गुजर गया है। ये सूबाई असेंबलियां जो है पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की आइन के मुताबिक तहलील की गई और जब कोई असेंबली कबल अज वक्त तहलील की जाती है तो आइन के मुताबिक उसका इंतखाबात का इनेकाद 90 दिन के अंदर करवाना एक आईनी पाबंदी है।
لیکن ہم نے دیکھا کہ پچھلے 1 مہینے سے الیکشن کمیشن، گورنر ایک دوسرے پہ جو مدعا ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور آج یہ کہا جا رہا ہے جس کا کہ ہمیں پہلے ہی پتا تھا، کیونکہ ہمیں پتا تھا کہ پی ٹی اظہار کیا ہے، جو وزارت دفاع نے جو جواب دیا الیکشن کمیشن کو، جو منسٹری آف فائنانس نے دیا ہے، جو جوڈیشری نے بیان دیا ہے، جس کا چیف الیکشن کمشنر نے خود آج عدلیہ کے سامنے بتایا، تو یہ ساری ملی بھگت ہے۔ آرٹیکل 220 تمام ریاستی اداروں کو پابند کرتا ہے کہ وہ الیکشن کمیشن کی معاونت کریں، اور ہم یہ وارن کرنا چاہتے ہیں کہ یہ بہانے بازی نہیں چلے گی، کیونکہ پاکستان میں پہلی دفعہ الیکشن نہیں ہونے جا رہا۔ ہمیں اچھی طرح پتا ہے کیا آپ پی ٹی ایم کے ایما کے اوپر جو ہے اداروں سے آئین شکنی کرنے پہ ان کو مجبور کیا جا رہا ہے، جسے کسی طور پہ بھی قوم قبول نہیں کرے گی۔ کالج دونوں نے خان صاحب کی ٹانگ کا بغور معائنہ کیا ہے، اور اسی نتیجے پر پہنچے ہیں کہ خان صاحب کی ٹانگ پہ جس جگہ گولی لگی ہے وہ پورے جسم کا ویٹ لیتی ہے، ٹبیا جسے کہتے ہیں، اور اگر اس کو دوبارہ سے ٹھوکر بھی لگی یا ہرٹ ہوئی تو خان صاحب کو دوبارہ سے پلاسٹر میں 3 ماہ کے لیے علاج کرانا پڑے گا اور پلاسٹر لگا کے رکھنا پڑے گا۔ ایک سینسیٹیو معاملہ ہے، یہ نواز شریف کا 50 روپے کا بانڈ نہیں ہے جس کو وہ دے کر چلے گئے تھے پاکستان سے باہر، یہ شہباز شریف کی کمر کا جعلی درد نہیں ہے جو جیل جانے سے ہوتا ہے اور وزیر اعظم ہاؤس جاتے ہی ٹھیک ہو جاتا ہے، یہ آصف علی زرداری کی لکڑی چھڑی نہیں ہے کہ جب کورٹ آتے ہیں تو چلنا مشکل ہوتا ہے، اور جب کورٹ سے پاور میں آتے ہیں تو وہ بھاگنا دوڑنا شروع کر دیتے ہیں۔ نہ عمران خان پاکستان سے باہر جا رہے ہیں، نہ عمران خان کوئی علاج کرانے پاکستان سے باہر جا رہے ہیں، عمران خان ادھر ہی پاکستان میں ہے۔ بہت سارے ذرائع ہیں جس سے معلوم کیا جا سکتا ہے۔ ہمیں امید ہے کہ معاملہ اب ڈی بی میں چلا گیا ہے اور 6:30 بجے ڈی بی کی ہیئرنگ ہے، اس کے اوپر اس میں کوئی چیز کو غور کیا جائے گا۔ خان صاحب نے جو ان سے اپیل کی ہے اس کے اوپر توجہ دی جائے گی اور اس کو انسانی ہمدردی کے ناطے دیکھا جائے گا۔ عمران خان جیل سے ڈرنے والا آدمی نہیں ہے۔ جیل بھرو ٹھیک اعلان عمران خان کسی مومنٹ بھی کر سکتے ہیں، ہم کسی وقت بھی یہ کام شروع کر سکتے ہیں، ہم تو خود جیل جانے کے لیے تیار ہیں، ہم سب کو ڈال دیں جیل میں، عمران خان کو بھی ڈال دیں جیل میں، پوری پاکستان تحریک انصاف کو جیل میں ڈال دیں اور پھر کرا لیں الیکشن۔ یہ صرف الیکشن نہ کرانے کے سارے یہ بہانے یہاں پہ چل رہے ہیں، لیکن عمران خان کا حوصلہ بلند ہے اور انشاءاللہ وہ پوری جد و جہد انہوں نے کی ہے اس کو وہ ہارنے والا شخص نہیں ہے۔ ہم پوری جنگ لڑیں گے، ہمیں عدالتوں سے امید ہے، اب تک ہمیں امید ہے عدالتوں سے کہ ہمیں انصاف انشاءاللہ۔ شکریہ۔ خان صاحب جو ہیں وہ بھی چند دن اور جو ہے ان احتیاط کی ضرورت ہے، اس لیے ویڈیو لنک یا بیلف کے ذریعے حاصل جو ہے آپشن موجود ہے اور اس کے لیے ہم نے عدالت سے درخواست کی۔ آپ بار بار الیکشن کی بات کر رہے ہیں کہ الیکشن کروائے جائیں، 90 ڈیز کے اندر الیکشن کروائے جائیں، جبکہ لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا ہے کہ گورنر الیکشن کی تحریک دے، جبکہ گورنر کی جانب سے اس فیصلے کو چیلنج کر دی گئے، وہ تو الیکشن کروانے کی وہ میرے خیال میں اس حد تک جو ہے گورنر پنجاب جو بات ٹھیک کر رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے آرٹیکل 1 تحلیل ہوئی، لیکن ہمیں یہ جو عوام کو جو گمراہ کیا جا رہا ہے، جبکہ آئین بڑا واضح ہے کہ آرٹیکل 219D بڑا واضح طور کے اوپر الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ذمہ دار ٹھہراتا ہے کہ الیکشن جو ہے صوبائی اسمبلیوں کے، قومی اسمبلی کے اور سینٹ کے کروانا جو ہے وہ الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے۔ تو الیکشن کمیشن جو ہے وہ اپنی ذمہ داریاں دوسروں پہ ڈال کے جو ہے اس سے مبرہ نہیں ہو سکتا۔ سابق گورنر پنجاب اور پی ٹی آئی رہنما عمر سرفراز چیمہ میڈیا سے بات کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا موجودہ حکومت بری طرح ناکام ہو چکی ہے، حکومت نے معیشت تباہ کرنے کے سوا کچھ نہیں کیا۔